अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं दी न्यूज़ रूम। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, न्यूज़ रूम का आगाज़ एक अजीब सी कैफियत के साथ करेंगे। ये वो कैफियत है जिसमें दुख है, दर्द है, तकलीफ़ है, जज्बात है और दुआएं हैं अपने मज़लूम फ़लस्तीनी बहन भाइयों और ख़ास तौर पे मासूम बच्चों के लिए जिनकी ज़िंदगियां अज़ाब हुए तो ज़माना बीत गया, लेकिन हालिया इसराइली बर्बरियत को भी 12 रोज़ हो गए हैं। इस दौरान क्या कुछ नहीं हुआ, इतना जुल्म किया जा रहा है कि मिसाल नहीं मिलती। और कल जो दरिंदगी की गई, ज़ख्मी और पनाह गुज़ीनों से भरे अस्पताल पर बमबारी करके उससे अब तक ज़ख्मी बच्चों और ख़वातीन समेत 800 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं और अब तक शहदा की तादाद कमोबेश 3300 से भी तजावुज़ कर गई है। जबकि अमरीका के सदर ने एक बार फिर इसराइल ने नहीं किया। बाहमी मफादात हैं या कोई हिकमत अमली है? आखिर अमरीका हर मामले में इसराइल की हिमायत और मदद क्यों कर रहा है? इस पर और दीगर पहलुओं पे आज के न्यूज़ रूम में तफसीली बात होगी। जबकि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी और उनको दरपेश कानूनी चैलेंजेस का भी जिक्र करेंगे, दीगर भी कुछ अहम इशूज़ हाईलाइट करेंगे। लेकिन यकीनी तौर पर जिस तरह से हमारे इब्तदाई में हमने जिक्र किया कि आज का सिर्फ एक ही नुक्ता है, आज की सिर्फ एक ही खबर है, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में, और वो मज़लूम फ़लस्तीनी हैं कि जिन पर दरिंदगी की इंतहा कर दी। इसराइल मुसलसल मज़ालिम ढा रहा है, 1940 से ऑनवर्ड ये तस्फिया चला आ रहा है। लेकिन कल रात जो हुआ अस्पताल पर, जिस तरह हमला किया गया, उसने इंसानियत को दहला दिया। दुनिया भर में इसराइल के गजा के अस्पताल पर हमले की शदीद मजम्मत की जा रही है। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि गजा के अस्पताल पर इसराइली हमला नाकाबिले कबूल है और अस्पताल मुकद्दस हैं, हर कीमत पर इनकी हिफाजत की जानी चाहिए। हमास के हमले इज्तमाई सज़ा का जवाब नहीं हो सकते। अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक ने कहा है कि असर रसूख रखने वाले ममालिक गजा में खौफनाक सूरत हाल को ख़त्म करने की कोशिश करें तो अक़वाम मुत्तहिदा ने भी सीज़ फायर का मुतालबा किया है और साथ ही साथ ये मजम्मत की है इसराइल की जानिब से जो बर्बरियत की गई। ख़ास तौर पे कल जो अस्पताल को निशाना बनाया गया, गजा के अस्पताल पर जो इसराइली हमला हुआ उसमें बच जाने वाले 1.5 साल के बच्चे ने क्या देखा? डॉक्टर्स ने दहशत और खौफ से लरसते बच्चे से बार बार पूछा क्या देखा। बच्चा 2 बार कोशिश के बावजूद भी कुछ ना बोल सका और डॉक्टर के बच्चे को अपने साथ लगाने पर बच्चा फूट फूट कर रोने लगा। ये बच्चा जिस तरह से सिसक रहा है, बिलक रहा है, रो रहा है, यकीनन ये आहें, ये सिसकियाँ ये रायगा नहीं जाएंगी। अर्श पर जब ये पहुँचेंगी तो फिर अर्श वाला इस ज़मीन को हिला कर रख देगा और फिर लोग सवाल पूछते रहेंगे कि यह अज़ाब क्यों आया या वो अज़ाब क्यों आया। 50% से ज़्यादा जो आबादी है बच्चों पर मबनी है फ़लस्तीन की, और ये नस्ल कुशी है, ये ट्रॉमेटाइज़ किया जा रहा है इन बच्चों को, इसके सिवा कुछ नहीं है। बिल्कुल उबैद, ऐसे मेरे पास तो अल्फाज नहीं है। ये एक बच्चा है जिसकी वीडियो हमने देखी है, इस तरह के हज़ारों बच्चे हैं, हज़ारों माएँ हैं, हज़ारों अफराद हैं जो अपने बच्चे खो चुके हैं या इस तरह की सूरत हाल का उन्हें सामना करना पड़ा है। तो मेरे पास तो अल्फाज नहीं है और वीडियोस हम देख नहीं पाते। यकीनन बड़ा मुश्किल है। खैर दुआ कर सकते हैं और दुआओं में ये लोग हमारे मुसलसल हैं। खुदा करे कि जंगबंदी की तरफ ये मामला चले जाएं ताकि ये मासूम किसी तरह बच सकें। लेकिन जंगबंदी करवाने के लिए जिन लोगों को काम करना चाहिए वो इस वक्त पार्शल हैं, उन्होंने साइड चूज़ कर ली हैं, पिक कर ली हैं। अमरीकी सदर ख़ास तौर पर इस वक्त अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के बाद इसराइल में मौजूद हैं, तेल अवीव पहुँचे हैं। गजा के अस्पताल में धमाके और जानी नुकसान पर गमज़दा भी हैं और जो बाइडन कहते हैं कि अमेरिका जंग के दौरान शहरियों की ज़िंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ा है, लेकिन अपना बहरी बेड़ा भी भेजा, उन्होंने माली मदद का भी ऐलान किया। लेकिन मुझे समझ ये नहीं आ रहा है इस सारी सूरत हाल में कि वो जंग बंदी और फिर इस तरह के वाक़यात से कैसे फिर वो गमज़दा कैसे हो सकते हैं, क्योंकि इस आग को भड़काने वाले वो हैं। यही वजह है कि फ़लस्तीनी सदर ने उर्दन और मिस्री सरबराहान ने अमरीकी सदर से मिलने से इनकार कर दिया है। ये सारा कुछ शेड्यूल था, लेकिन कल के वाक़े के बाद ख़ास तौर पर जो रद्द अमल आया है अरब ममालिक में, अरब शहरियों ने जिस तरह सड़कों पर निकल कर अमरीकी आप कह लीजिए जो इन्वेस्टमेंट्स थी या अमरीकी जो इमारतें थीं या ऑफिस थे, सफारत खाने थे, उनके इर्द गिर्द जमा होकर जिस तरह से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है, तो अरब सरबराहान ने भी फिर ये तय किया कि हमने किसी सूरत एक ऐसे शख्स से नहीं मिलना जो लोगों के कत्लेआम में मुलव्वस हो। और यही वजह है कि जो बाइडन अब सिर्फ इसराइल से ही वापस चले जाएंगे। अरब ममालिक के जो सरबराहान है वो उनसे मिलने के लिए किसी सूरत तैयार नहीं है। बिल्कुल ऐसी है। और जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि अस्पताल पर हमले के बाद दुनिया भर से शदीद रद्द अमल सामने आ रहा है। इसराइल की जो जिम्मेदारी है इस्लामी जहाद पर डालने की कोशिश, उसको भी नाकाम बना दिया गया है, क्योंकि इसराइल की जानिब से ये कोशिश की जा रही है कि इसका मलबा किसी और पर डाल दिया जाए। और
اور ایسے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو وزیر اعظم ہیں اور نیتن یاہو کے ترجمان نے ٹویٹ کیا ہے کہ اسپتال میں قائم اسلامی جہاد کا اڈا تباہ کر دیا، مگر کچھ دیر بعد جب اسرائیلی حکومت کی جانب سے بمباری کی ذمہ داری اسلامی جہاد پر ڈالی گئی تو ترجمان حنانیہ نے بھی یو ٹرن لے لیا اور اسپتال پر بمباری کو اسرائیل کا کارنامہ قرار دینے والا ٹویٹ ڈیلیٹ کیا اور ایک ٹویٹ میں پرانے ٹویٹ پر افسوس کا اظہار کیا، اور پھر اسرائیلی حکومت کی جانب سے وضاحتیں بھی آنی شروع ہو گئی۔ تو ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بربریت ہو رہی ہے، دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ممالک جو کہ انسانیت کے علمبردار تھے اور ہیومن رائٹس کی بات کرتے تھے وہ بھی اسرائیل کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور جھوٹ پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ امریکہ کی جانب سے کہا گیا کہ جی بچوں کے سر کاٹے جا رہے ہیں، اور اب پھر یہ بھی حملہ جو ہے اچھا جو حنانیہ نفتالی ہیں یہ باقاعدہ پیرول پر ہیں نیتن یاہو کے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے ایک ایئر اسٹرائک کے ذریعے حماس کی جو ٹیرر بیس تھی اسے نیست و نابود کر دیا، اور چند ہی لحظوں بعد انہوں نے کہا کہ اسلامی جہاد نے کیا۔ اور دوسری طرف فلسطینیوں کو چلڈرن آف ڈارکنیس کہا جا رہا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ مقاصد ہیں کیا۔ پرائم منسٹر آف اسرائیل کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے اس سے انہوں نے کہا چلڈرن آف ڈارکنیس۔ تو اسرائیل فلسطین کو اس 20 لاکھ کی آبادی کو ملیا میٹ کرنا چاہتا ہے، کرش کرنا چاہتا ہے، اور اس حملے کے بعد دنیا بھر سے رد عمل آ رہا ہے۔ حماس نے ہسپتال پر اسرائیلی حملے کا ذمہ دار کسی اور کو نہیں بلکہ امریکہ کو ٹھہرایا۔ اسماعیل ہانیہ کی جانب سے رد عمل آیا، انہوں نے دنیا سے اسرائیلی قبضے کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کی اپیل کی۔ امریکہ نے اسرائیل کو سہارا اور تحفظ دے رکھا ہے۔ سربراہ حماس نے کہا کہ دشمن شکست دیکھ کر بوکھلاہٹ پر اتر آیا ہے۔ تو ایک طرف یہ لڑائی لڑی جا رہی ہے، حماس کا اپنا موقف ہے، اسرائیل کا اپنا موقف ہے، دوسری طرف 800 فلسطینی مظلوم معصوم فلسطینی ایک منٹ میں جو اس ٹھکانے پر موجود تھے جس سے وہ محفوظ سمجھ رہے تھے یا اپنے علاج کی نیت سے موجود تھے، وہ وہاں اگلا منٹ نہیں دیکھ سکتے۔ اور سوشل میڈیا تو ہر کوئی فالو کر رہا ہے۔ اس انسیڈنٹ سے پہلے جو ویڈیو ایک شیئر کی گئی جس میں بچے کھیل رہے ہیں اور بچے مختلف کاموں میں مصروف ہیں، اور اس کے کچھ ہی دیر بعد وہاں پہ ایسی درندگی کا مظاہرہ کیا گیا جس کی مثال نہیں ملتی۔ عالمی برادری اسرائیل کے گھناؤنے اقدام پر یک زبان ہے۔ سعودیہ نے اسپتال پر اسرائیلی حملے کو گھناؤنا جرم قرار دے دیا ہے۔ ایران، ترکیہ، مصر، قطر، کینیڈا نے اسپتال پر بمباری کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ ان کا روک تھام ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایرانی سپریم لیڈر نے کہا ہے کہ دنیا غزہ میں ظلم روکنے کے لیے ایکشن لے۔ رجب طیب اردوان بھی سامنے آئے۔ کینیڈین وزیر اعظم نے بھی اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی ہے، پرزور مذمت کی جا رہی ہے۔ عالمی برادری جو ہے اسرائیل کا جو گھناؤنا فعل ہے اس پہ یک زبان ہے اور ہر کوئی اس کی مذمت کرتا نظر آ رہا ہے۔ جو کہیں جا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروا سکتا تھا اس نے وہاں جا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ پاکستان بھی اس سلسلے میں مسلسل اپنا رد عمل دے رہا ہے۔ غزہ میں خاص طور پر ہسپتال پر حملے کی پاکستان نے بھی شدید مذمت کی ہے۔ پاکستان نے اسرائیلی اقدامات کی مذمت کی اور ہسپتال کو نشانہ بنانے کو غیر انسانی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ صحت کی سہولیات کو بلا امتیاز نشانہ بنایا جا رہا ہے جو کہ قابل مذمت ہے۔ دنیا بے گناہ فلسطینیوں پر تشدد کو روکنے کے لیے ہنگامی اقدامات کرے، وزیر اعظم کا موقف ہے۔ صدر نے بھی رد عمل دیا۔ اس کے علاوہ آرمی چیف نے بھی کہا ہے کہ مقدس مقامات پر غیر قانونی قبضے کے خاتمے کی جو حمایت ہے وہ ہم جاری رکھیں گے۔ کل کے روز بھی جو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی تھی اس میں بڑے دو ٹوک واضح انداز میں یہ کہا گیا تھا کہ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کا جو حق خود ارادیت کا مطالبہ ہے اس کی مسلسل حمایت کرتے ہیں اور اس عزم کا اعادہ کرتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ فلسطین کی جو تباہی ہے، فلسطین کی تباہی کا ذمہ دار اسرائیل ہے، لیکن یہ داستان کیا ہے؟ غزہ صہیونی بربریت کا نشان ہے۔ اسرائیلی فضائی حملوں سے لاتعداد عمارتیں ملبے میں تبدیل ہو گئیں۔ یہ مناظر آپ دیکھیں، یہ شہر آباد تھا، یہاں زندگی چلتی پھرتی تھی، یہاں بچے اسکول جاتے تھے اور صبح و شام وہ ایک بات یہ بھی کرتے تھے، مطالبہ یہ کرتے تھے کہ ہمارا حق آزادی ہے، یہ سرزمین ہماری ہے، اس سرزمین کے ہم ولی وارث ہیں۔ لیکن اس نعرے کو یا اس بات کے کہنے کو مسلسل جو ہے وہ ان لوگوں کا جرم بنا دیا گیا اور اس جرم کی سزا یہ ہے کہ یہ پورے کا پورا شہر، یہ پورے کا پورا علاقہ نیست و نابود کرنے کی اسرائیل نے ٹھان لی ہے۔ اور پھر اس میں ہسپتال آئے، عبادت گاہ آئے، کوئی بھی آئے تو اس کی کسی کو پرواہ نہیں ہے، اس نے اس علاقے کو کلیئر کرنا ہے اپنے لیے۔ سالوں سے ظلم کیا جا رہا تھا فلسطین میں، لیکن جیسے ہی تھوڑا سا ریٹیلیٹ کیا تو انہوں نے کہا کہ بھی آپ کی ہمت کیسے ہوئی، اور اب وہ کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے جو کہ دیکھا نہیں جا رہا، تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اقوام متحدہ کی بات کریں تو جنگی جرائم کے ارتکاب پر اسرائیل کو اقوام متحدہ نے خبردار کر دیا ہے اور غزہ سے زبردستی انخلاء کا حکم عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا ہے اقوام متحدہ کی جانب سے۔ اسرائیل سے امدادی ایجنسیز کو غزہ تک رسائی کی اجازت دینے کا بھی مطالبہ کیا ہے، جبکہ عالمی ادارہ صحت نے بھی خطرے کی
घंटी बजा दी है। गजा में पानी, बिजली और ईंधन खत्म होने पर असल तबाही शुरू होगी, WHO की जानिब से ये कहा जा रहा है। तो एक जानिब हम देख रहे हैं कि शहदा की तादाद बढ़ती जा रही है, अमवात हो रही है, और वो लोग जो जिंदा बच गए हैं उनके लिए भी एक नई मुश्किल है कि वहाँ पे पानी नहीं है, वहाँ पे खुराक नहीं है, और एक नया इंसानी अलमिया जो है वो जन्म ले रहा है। बिजली तक बंद होने लगी है उनकी, और ईंधन नहीं है उनके पास। मिस्र ने उनके लिए बॉर्डर नहीं खोला, जाएं तो जाएं कहाँ। गजा से फ़लस्तीनियों की नस्ली सफाई का ख़तरा। इसराइली जारहियत से अब तक 1000 से ज़ायद फ़लस्तीनी बच्चे शहीद हुए हैं। गजा की पट्टी पर 7 अक्टूबर से इसराइली वहशानियाँ बर्बरियत जारी है। बड़ी तादाद में होने वाली अमवात में सबसे ज़्यादा बच्चे हैं, फिर दूसरा नंबर ख़वातीन का है। 1079 मासूम बच्चों का कत्ल आलमी सतह पर फ़लस्तीनियों के इंसाफ के लिए एक बड़ा सबूत है। इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों ने इसराइली काबिज़ अफवाज के मुहासबे का भी मुतालबा किया है, लेकिन इस सारी सूरत हाल में जो अक़वाम मुत्तहिदा है, OIC है, या इस तरह के और न्यूट्रल फोरम्स हैं, वहाँ सिर्फ मज़म्मती करारदाद या फिर जो सुपर पावर्स हैं वो अपने दोस्त के हक़ में करारदाद पेश करने की कोशिश कर रही हैं। जो बच्चे मर रहे हैं, जो ख़वातीन मर रही हैं, जो हस्पतालों पर बमबारी हो रही है, जो इलाज मुआवजे की सहूलत नहीं है, बिजली नहीं है, ईंधन नहीं है, उसकी कोई बात नहीं कर रहा। अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। मोहम्मद अली साहब, अब तो मेरे ख्याल में हमारी सोच समझ से बाहर सूरत हाल हो गई है। इसराइल जो बर्बरियत कर रहा है, और ख़ास तौर पे कल जो उसने अस्पताल पे हमला किया, और दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि अमेरिका ना सिर्फ पुश्त पनाही कर रहा है इसराइल की, बल्कि दौरे भी किए जा रहे हैं, और अमेरिका ने एक बार फिर झूठ का साथ दिया और कहा कि ये हमला इसराइल ने नहीं किया। जी बिल्कुल, देखिए, अगर जो इस वक्त फ़लस्तीन में और गाज़ा में जो इंतहाई दर्दनाक सूरत हाल है इंसानियत की, उसको आप कंटेक्चुअलाइज करें जो 3 लेवल पे दुनिया में चीज़ें चल रही हैं। जो इस हवाले से सिफारतकारी है वो 3 बड़े फोरम्स पे इस वक्त जारी है। एक तो आप देखें, आपने खुद हवाला दिया कि अमेरिकी सदर इस वक्त इसराइल में मौजूद हैं और उनके साथ खैर सगाली का इजहार भी कर रहे हैं, और उनको यकीन दिला रहे हैं कि उनको किसी चीज़ की कमी हो दिफाई एतबार से तो मुझे बताइए आप। दूसरी बात जो है वो OIC का जो है आज इजलास भी हो रहा है, जिसमें 57 मुस्लिम ममालिक जो हैं वो जो मुस्लिम सेंटीमेंट है, मैं समझता हूँ कि उसका इजहार भी करेंगे और इस बात पे जोर देंगे कि न सिर्फ ये कि फौरी तौर पे जंग बंदी की जाए, बल्कि जुल्म सितम का जो सिलसिला है बंद किया जाए और एक ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन अलाउ की जाए, ताकि जो वहाँ के गजा के लोग हैं उन तक अद्वियात, खुराक, पानी वगैरह पहुँच सके। तो ये दूसरा लेवल है। लेकिन एक तीसरा लेवल जो है वो बड़ा दिलचस्प है। वो हालांकि डायरेक्टली इससे रिलेटेड नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली बहुत अहमियत रखता है, और वो है जो BRI का फोरम है तीसरा, जो कि आज मुनक्किद हो रहा है, जिसमें 140 ममालिक की नुमाइंदगी है। तो देखिए, बुनियादी तौर पे अब आप देख रहे हैं दुनिया जो है ना, दूसरी जंग अजीम के बाद जो पूरी दुनिया का निज़ाम मुरतब किया गया था, उसके 3 पिलर्स थे। एक पिलर उसका अक़वाम मुत्तहिदा था, दूसरा पिलर जो था वो दुनिया में आलमी कवानीन का एक निज़ाम था, और तीसरा जो पिलर था वो माशी निज़ाम था। तो बुनियादी तौर पे आज आप देख रहे हैं कि गजा की जो सूरत हाल है उसमें जो मगरबी दुनिया और मगरबी ताकतें हैं वो खुल के इसराइल की सियासी, सिफारती और दिफाई एतबार से पुश्त पनाही और सपोर्ट कर रही है। ऐसा ही है। नंबर 1। लेकिन जो तशवीश है, जो गम है, जो दुख है मुस्लिम उम्मा का, उसमें आपको नजर आता है कि किसी हद तक चीन में तशवीश पाई जाती है, और सिफारती सतह पे अक़वाम मुत्तहिदा में सिर्फ एक मुल्क परमानेंट मेंबर है, जो आला तरीन फोरम है सिक्योरिटी काउंसिल का, जो आपके लिए आवाज उठा रहा है, वो रूस है जी। और उसमें भी उसका इंटरेस्ट ये है कि यूक्रेन में जो वॉर चल रही है उससे दुनिया की तवज्जो इस तरफ मबजूल हो, ताकि जो मगरबी ताकतें उस पे हमला आवर हैं और यूक्रेन की मदद कर रही हैं, उनकी तवज्जो, रिसोर्सेज, असलहा इस तरफ शिफ्ट हो। तो आज जो सबसे इम्पोर्टेंट जो उम्मीद अफजा बात है वो अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में एक और करारदाद पेश की जाने वाली है, जो कि 2 करारदादें नाकाम हो चुकी हैं, लेकिन आज की करारदाद ब्राजील पेश करेगा। और उसके बारे में आपको भी यही लगता है कि इस वक्त जो नीड ऑफ द आवर है वो है जंग बंदी, जिसका इससे पहले आप भी बात कर रहे थे, रूस ने भी करारदाद पेश की, अब एक बार फिर से पेश होने जा रही है।
جنگ بندی کس طرح سے ممکن ہے جو کہ بہت زیادہ ضروری ہے، اس کے لیے کیا اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہوگی؟ جی بہت اہم سوال ہے. میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ 2 قراردادیں ناکام ہوئی کیوں ہیں. اس لیے کہ جنگ بدقسمتی سے وہ بڑی طاقتیں جو کہ اسرائیل کی پشت پناہی کر رہی ہیں وہ نہیں چاہتی. آج بھی آپ نے پریس کانفرنس سنی صدر بائیڈن کی نتن یاہو صاحب کے ساتھ، انہوں نے کہیں پہ یہ لفظ نہیں کہا کہ جنگ بند کی جائے یا امن کو تصفیہ کیا جائے یا جانیں بچائی جائیں. انہوں نے کہا ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کو رائٹ آف سیلف ڈیفنس ہے، آپ کو اپنے دفاع میں جو کچھ کرنا ہے جب تک کرنا ہے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ حقیقت ہے. اب ہم آتے ہیں کہ جنگ بندی کی بات. تو میں حوالہ دے رہا تھا برازیل کی قرارداد جو آنے والی ہے، اس کا مقصد بھی، اس کے بارے میں امید یہ ہے کہ وہ کامیاب اس لیے ہوگی کیونکہ وہ پرماننٹ جنگ بندی کی بات نہیں کر رہی جو کہ مغربی طاقتیں نہیں چاہتی. اس میں بھی امید یہ ہے کہ وہ یہ کہے گی کہ عارضی جنگ بندی ہو جائے تاکہ غزہ کی پٹی میں جو خوراک ہے، ادویات ہیں، پانی اور ایندھن فوری طور پہ ان لاکھوں لوگوں کو پہنچایا جا سکے جو کہ اسرائیلی بمباری کا نشانہ بن رہے ہیں. اور اس کے لیے ایک ایئر کوریڈور اقوام متحدہ کے ذریعے سے لیا جائے اسرائیل سے کہ جناب اتنے گھنٹوں کے لیے اس ایریے میں آپ بمباری نہیں کریں گے تاکہ یو این کے قافلے آ کے وہ ادویات، خوراک، پانی دے سکیں. اور اس کے بعد جب ان کو دے دیا جائے گا تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ممکن ہے کہ بمباری دوبارہ شروع ہو جائے. تو بات دراصل یہ ہے کہ اس وقت دنیا کی کوئی طاقت یہ نہیں یہ چاہتی. علی صاحب وہ بھی تو ایسا رہا ہے نا کہ ایک جانب کہا جاتا ہے کہ جی الٹیمیٹم ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ انخلا کریں، یہاں سے آپ نکل جائیں. جب ایک جگہ سے نکل کے دوسری جگہ جاتے ہیں، کہیں پہ پناہ لی جاتی ہے تو وہاں پہ بمباری کر دی جاتی ہے. اور سر رفح کراسنگ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ مصر کو یہ کراسنگ کھول دینا چاہیے؟ اور اگر نہیں تو کیا وجوہات ہیں کہ مصر اس کراسنگ کو نہیں کھول رہا؟ بہت اچھا آپ کا اہم سوال ہے. جو پہلا سوال ہے کہ اسرائیل یہ کیوں کہتا ہے کہ ادھر شمال سے جنوب کی جانب چلے جائیں. پہلی بات یہ کہ اسرائیل کے مقاصد کیا ہیں. وہ اس جنگ کو استعمال کرنا چاہتا ہے جس طرح وہ 75 سال سے 78 سال سے کرتا آیا ہے کہ مزید فلسطینی زمین پہ قبضہ کیا جائے اور لوگوں کو وہاں سے بے دخل کیا جائے. تو جب وہ شمال سے جنوب کی جانب 11 لاکھ فلسطینیوں کو شفٹ کرتا ہے تو اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ اس جنگ کے ذریعے سے وہ یہ چاہتا ہے کہ شمالی پٹی پہ قبضہ کر لے، وہاں سے لوگوں کو جنوب کی جانب بے دخل کرے اور پھر ان کے اوپر بھی آپ جانتی ہیں کہ پچھلے 2-3 دن سے بمباری کی جا رہی ہے، چاہے مساجد ہو، چاہے اسکول ہو، چاہے ہسپتال ہو، اور ان کے اوپر کیمیاوی جو انٹرنیشنلی بینڈ ہتھیار ہیں وہ بھی استعمال کیے جا رہے ہیں. اچھا اب ہم آتے ہیں رفح کی جو کراسنگ ہے وہ کتنی اہمیت رکھتی ہے. وہ بہت اہمیت اس لیے رکھتی ہے کہ وہ واحد امید ہے کہ اس مصر کے تعاون سے اقوام متحدہ کے ذریعے سے آج بھی جو OIC کا اجلاس ہو رہا ہے یہ توقع ہے کہ کچھ اقوام متحدہ کی مدد سے کچھ ریلیف کے جو قافلے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ایک واحد ریلیف نظر آ رہا ہے. اب OIC کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، جس طرح سے برازیل کی جانب سے قرارداد پیش کی جا رہی ہے، عارضی طور پہ سیز فائر کے حوالے سے بات ہوگی. تو امید کرتے ہیں کہ شاید فلسطینی بھائیوں کے لیے کچھ آسانی ہو جائے. بہت شکریہ سید محمد علی صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے اور اسرائیل فلسطین کی صورتحال پہ ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے اسرائیلی بربریت اس وقت جاری ہے اور کس طرح سے امریکہ پشت پناہی کر رہا ہے اسرائیل کی اور جھوٹ پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے اور جھوٹ کے ذریعے اپنے ظالم دوست کا ساتھ دیا جا رہا ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ پہلو یہ بھی رہا جس کی طرف سید محمد علی صاحب نے اشارہ کیا کہ وہ ہے BRI کا فورم، یعنی جو چین میں اس وقت ایکٹیویٹیز ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں کیونکہ مشرق وسطیٰ میں جس طرح سے چین اس وقت عمل دخل دکھا رہا ہے، جس طرح سے کوششیں کر رہا ہے، سعودیہ ایران کے معاملات آپ کے سامنے ہیں، تو توقع یہ کی جا رہی ہے کہ چین اس سارے معاملے میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہے اور ان 4 روزہ ایکٹیویٹیز کے بعد شاید ہمیں اس جانب کوئی قدم اٹھتا نظر آئے. کیونکہ لکیلی ایک پلیٹ فارم بھی ہے اور تمام جو عالمی سربراہان ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. واپس آئیں گے ہم بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. اور آج کے دن کی ایک اور اہم اور بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان کا دفاعی نظام مزید مضبوط ہوا ہے. وہ اس طرح کہ ابابیل ویپن سسٹم کا کامیاب تجربہ کیا گیا ہے. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے اس تجربے کا مشاہدہ کیا. ISPR کے مطابق تجربے میں مختلف ڈیزائن، تکنیکی پیرامیٹرز اور کارکردگی کا مشاہدہ کیا گیا.
तजर्बे के दौरान वेपन सिस्टम के मुख्तलिफ ज़ैली पहलुओं को भी जांचा गया है। जी हाँ, तजर्बे का मकसद कम अज़ कम दिफाई सलाहियत का अयादा करना था। जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा की कामयाब तजर्बे पर साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद। सदर, वज़ीर आज़म और अस्करी क़यादत की जानिब से भी मुबारकबाद पेश की गई है। पंजाब की बात करें तो ये एक बड़ी तबाही से बचा है। CTD ने कामयाब कार्रवाइयाँ की हैं। कालेदम तंजीम के 2 अहम कमांडर समेत 9 दहशतगर्द बताया जा रहा है कि गिरफ्तार हुए हैं। भारी मकदार में बारूदी मवाद, डेटोनेटर और असलहा भी पकड़ा गया है। तर्जुमान CTD के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ लाहौर, रावलपिंडी, शेखुपुरा, फैसलाबाद, ननकाना और रहीम यार खान में की गई हैं। 9 दहशतगर्द पकड़े गए हैं और भारी मकदार में असलहा भी बरामद हुआ है। पंजाब में ये ऑपरेशन किया गया इंटेलिजेंस बेस, जिसके नतीजे में सिक्योरिटी फोर्सेस को ये अहम कामयाबी हासिल हुई। बिल्कुल। और अब उबैद बात कर लेते हैं हम 21 अक्टूबर के हवाले से। कोई वापस आ रहा है, नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और उनकी बाहिफाजत लैंडिंग की जो तमाम तर तैयारियां इस वक्त जारी है। नून लीग की लीगल टीम ने कानूनी महाज संभालिया है, क्योंकि जैसे ही वो वतन वापस आएंगे तो सबसे पहले उन्हें कानूनी चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। 21 अक्टूबर को इस्लामाबाद लैंड करने वाले हैं नवाज शरीफ। उनकी हिफाजती ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई है। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इसकी समाअत की है। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा है कि नवाज शरीफ वापस आना चाहें तो हमें कोई एतराज़ नहीं। नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत के लिए नैब को नोटिस जारी किया गया। उधर तोशाखाना केस में भी एहतसाब अदालत में हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त दायर की गई। दौरान समाअत नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज़ ने दलाइल में कहा कि साबिक वज़ीर आज़म की हिफाजती ज़मानत के लिए दरख्वास्त दायर की है। उन्होंने हिफाजती ज़मानत के लिए कई केसेस के हवाले भी दिए, जबकि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया कि अभी मुल्जिम का स्टेटस क्या है। अमजद परवेज़ एडवोकेट ने कहा कि जब कोई मुल्जिम अदालत में सरेंडर करना चाहता है तो अदालत मौका देती है। माजी में भी इश्तहारी मुल्जिमान को सरेंडर करने के लिए हिफाजती ज़मानत दी गई। नवाज शरीफ ने ज़मानत का कभी गलत इस्तेमाल नहीं किया। जब सज़ा सुनाई गई तब नवाज शरीफ बैरून मुल्क थे। अदालत ने नैब प्रोसिक्यूटर से दरख्वास्त के बारे मौक़िफ़ मालूम किया तो उन्होंने कहा कि कोई अगर पाकिस्तान वापस आना चाहता है तो हमें कोई एतराज़ नहीं। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि आपको हिफाजती ज़मानत पर कोई एतराज़ नहीं, कल को आप कहेंगे कि फ़ैसला ही कलअदम करार दे दें। चेयरमैन नैब से पूछ लें कि आज ही अपील भी डिसाइड कर देते हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि जब अपील फ़िक्स होगी तो उस वक्त हिदायत लेकर आपको दलाइल दे देंगे, जिस पर अदालत ने हिफाजती दरख्वास्तों पर दलाइल के लिए नैब को नोटिस जारी कर दिया। वाज़ेह रहे कि नवाज शरीफ की जानिब से आज दायर की गई दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि साबिक़ वज़ीर आज़म केसेस का सामना करना चाहते हैं, उनको अदालत पहुँचने तक गिरफ़्तारी से रोका जाए और हिफाजती ज़मानत दी जाए। तो ऐसे में 21 तारीख को वापस आएंगे, जलसा भी करेंगे और उसके अलावा फिर वो सरेंडर भी करेंगे, यानी अपने मामलात को फेस भी करेंगे। साबिक़ वज़ीर आज़म और तैयारों का भी चोली दामन का साथ है ना, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए। 99 में उन्होंने एक तैयारा मोड़ दिया, फिर 2007 में वो वापस आ रहे थे, उनका तैयारा किसी ने मोड़ दिया, अब भी वापस आ रहे हैं तो उनको टर्बुलेंस का सामना है। अदालतें हवा क्लियर करती हैं नहीं करती हैं तो पता चलेगा। खैर आज के दिन एक अच्छी खबर नून लीग के लिए लगता है, मौसम थोड़ा सा बदल रहा है। वो इस तरह से कि हनीफ अब्बासी साहब को एफिडेविट केस में सज़ा मिली थी, उन्हें रिलीफ मिल गया है। लाहौर हाई कोर्ट ने लीगी रहनुमा की सज़ा के खिलाफ अपील मंजूर करते हुए सज़ा कलअदम करार दे दी है और इंसदाद मुनशियात अदालत ने ताहयात नाअहली और उम्र कैद की हनीफ अब्बासी को सज़ा सुनाई थी। अब यह सज़ा ख़त्म हो गई है। पार्टी सदर नून लीग शहबाज शरीफ ने हनीफ अब्बासी को मुबारकबाद दी है और कहा है कि आखिरकार सच सामने आकर ही रहता है। शहबाज शरीफ ने यह मुबारकबाद ट्वीट के ज़रिए उन्हें दी है और कहा है कि आखिरकार सच सामने आके ही रहता है। एक पार्टी वो जिसको रिलीफ मिल रहा है, जिसके लिए कुछ हमें मौसम बदलता हुआ नज़र आ रहा है, तो दूसरी जानिब हम बात करेंगे उस पार्टी की जो मुश्किल में नज़र आ रही है। उस पार्टी के चेयरमैन स्टैब्लिशमेंट समेत हर किसी से बातचीत के लिए तैयार हैं। सदर अलवी को सियासी जमातों स्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का टास्क सौंप दिया गया है। पीटीआई रहनुमाओं की सदर अलवी से मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। सदर को अस्करी क़यादत से मुलाकात करने और अपना पैगाम पहुंचाने की हिदायत भी की गई है, जबकि 9 मई के हवाले से साबिक़ वज़ीर आज़म अपने मौक़िफ़ पर नज़र-ए-सानी के लिए भी तैयार हैं। जबकि पीटीआई के कुछ लोग निगरानों से भी आजकल मिले हैं, उसकी भी कुछ खबरें चल रही हैं। हाँ जी, गर्दिश कर रही हैं। तो इस तरह से ये मामलात जो हैं वो एक तरफ से आप कह लीजिए कि बातचीत का या डायलॉग का आगाज़ होता नज़र आ रहा है सहूलतकारों के ज़रिए, यानी सदर आरिफ अलवी के ज़रिए इस सारे मामले को जो है वो इनिशिएट किया जा रहा है।
اور آج کا دن 18 اکتوبر کا دن ہے. بے نظیر شہید جب پاکستان واپس آئی تھیں 2007 میں تو ان کے قافلے پر حملہ ہوا. تو پیپلز پارٹی آج کے دن کچھ پاور شوز کریے. رضا ربانی بتایا جا رہا ہے ایسی ایک پاور شو سے خطاب کریں, ان کو بھی ذرا سن لیتے ہیں. کہ فلسطین اور پاکستان پیپلز پارٹی میں کوئی فرق نہیں ہے, اور یہ حقیقت بھی ہے کیونکہ جس طرح فلسطین کے مظلوم عوام کے اوپر اسرائیلی صہیونیت نے ریاستی ظلم ڈھالے اور نہتے فلسطین کے بیوی بچے اور خواتین اور بزرگوں کو شہید کیا, اسی طریقے سے پاکستان کی ریاست نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکروں کے اوپر, پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کے اوپر ریاستی جبر اور ریاستی تشدد بھی کیا. لہذا یہ کراچی میں پاور شو جاری ہے. رضا ربانی خطاب کر رہے ہیں. ہم ایک بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم. ناظرین, اسرائیل فلسطین جنگ کی بات کریں تو 12واں روز ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کی بربریت اور سفاکیت بڑھتی جا رہی ہے, اس میں کمی نہیں ہو رہی. اور جو کل واقعہ پیش آیا ہے اسپتال میں جو بمباری کی گئی ہے, 500 سے 800 بتائے جا رہے ہیں کہ وہاں پہ شہداء کی تعداد ہو گئی ہے, بچے بھی شامل ہیں, خواتین شامل ہیں اس میں. اور اس کے ساتھ ساتھ صرف یہ نہیں بلکہ سیز فائر کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ پشت پناہی کر رہا ہے مسلسل اسرائیل کی, لیکن اسرائیل کی جو بربریت ہے اور جو ان کا قہر ہے وہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا. یقینی طور پر OIC جو ہے اس نے بھی آج سیز فائر کا مطالبہ کیا. اقوام متحدہ نے سیز فائر کا مطالبہ کیا ہے. جنگی قوانین ضابطوں کی پاسداری کا بار بار مطالبہ کیا جا رہا ہے. پاکستان نے بھی آج ان واقعات کی ایک بار پھر دو ٹوک الفاظ میں شدید مذمت کی ہے. اب تک جو شہداء ہیں ان کی تعداد 3300 سے تجاوز کر گئی ہے. تقریباً ہزاروں کی تعداد میں زخمی بتائے جا رہے ہیں. امریکی صدر تل ابیب میں موجود ہیں. عرب ممالک نے ان کے ساتھ جو ملاقاتیں شیڈیول کی تھی عرب سربراہان نے وہ کینسل کر دی ہیں, منسوخ کر دی ہیں. تو اس طرح سے امریکہ کو سبکی کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے. اسرائیل اور امریکہ کے جو حکام ہیں یعنی کہ نیتن یاہو اور جو بائیڈن, انہوں نے مشترکہ پریس کانفرنس کی اور امریکہ نے پھر اپنی دو ٹوک حمایت کا اعلان کیا. معاملات ہیں کیا, کس طرف جائیں گے اور اس سب میں چین کا کیا کردار رہ جاتا ہے, اس کا بھی ذکر کریں گے. دیگر بھی کچھ معاملات آج کے اس پروگرام کا حصہ ہوں گے, لیکن اس سب سے پہلے سب سے بڑی خبر, سب سے بڑا معاملہ, سب سے اہم نوعیت کا معاملہ جس نے انسانیت کو ہلا کر رکھ دیا ہے. ہر ذی شعور شہری, ہر وہ شخص جو اس معاملے کو مانیٹر کر رہا تھا یا نہیں کر رہا تھا, وہ اب اس کل رات کے واقعے کے بعد حیران پریشان ہے کہ اسرائیل میں موجود ہیں, اسرائیل کے دورے پر ہیں, تل ابیب پہنچے ہیں. غزہ کے ہسپتال میں دھماکے اور جانی نقصان پر بتایا جاتا ہے کہ وہ غمزدہ بھی ہیں, انہوں نے اس کا اظہار کیا ہے. جو بائیڈن امریکہ کی جانب سے مکمل حمایت کا اعادہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ شہریوں کی زندگیوں کے تحفظ کے لیے امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے. ادھر احتجاجاً فلسطینی صدر اردن کے شاہ اور مصری جو سربراہان ہیں انہوں نے امریکی صدر سے ملنے سے انکار کر دیا ہے. جو بائیڈن نے نیتن یاہو سے ملاقات کے بعد دیگر ممالک کے سربراہان سے ملنا تھا, لیکن اب یہ ملاقاتیں کینسل ہو گئی ہیں, منسوخ ہو گئی ہیں. البتہ نیتن یاہو کے ساتھ جو بائیڈن نے گفتگو کی ہے اور جو ایک مشترکہ پریس کانفرنس بھی تھی, آپ کہہ لیجئے کہ پریسر تھا, اس میں انہوں نے اپنی غیر متزلزل جو حمایت ہے اس کا اعلان کیا ہے, جو کہ صاف بتاتا ہے کہ پھر امریکہ کل کے واقعے پہ کتنا غمزدہ ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے, اور منافقت نہیں تو پھر کیا ہے, منافقت بھی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس نے کہہ دیا کہ اسرائیل اس میں ملوث نہیں ہے. خیر, غزہ کے اسپتال پہ جو حملہ ہوا دنیا بھر سے شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے. تو دوسری جانب ہم ان ممالک کا رد عمل دیکھ رہے ہیں جو کہ مسلسل اسرائیل کی حمایت میں اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور مکمل طور پر اسرائیل کو ان کی پشت پناہی بھی. اچھا, اسرائیل حماس پہ الزام لگا رہا ہے, جبکہ حماس نے اس ساری صورتحال کا اسرائیلی حملے کا ذمہ دار امریکہ کو ٹھہرایا ہے. اسماعیل ہانیہ نے دنیا سے اسرائیلی قبضے کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کی اپیل کی ہے. امریکہ نے اسرائیل کو سہارا اور تحفظ دے رکھا ہے. سربراہ حماس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا, انہوں نے کہا کہ دشمن شکست دیکھ کر بوکھلاہٹ پر اتر آیا ہے, اور انہوں نے کل کا جو واقعہ ہے جس میں 800 شہادتیں ہوئی ہیں, بچے, خواتین, ہسپتال پر حملہ ہوا, جنگی قوانین اور ضابطوں کی خلاف ورزی ہوئی, اس پر کسی اور کو نہیں بلکہ
امریکہ کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ عالمی برادری بھی اسرائیل کے گھناؤنے اقدامات پر یک زبان ہے۔ سعودیہ نے ہسپتال پر اسرائیلی حملے کو گھناؤنا جرم قرار دیا ہے۔ ایران، ترکیہ، مصر، قطر، کینیڈا نے بھی ہسپتال پر بمباری کی مذمت کی ہے۔ جی ہاں، اس کے ساتھ ساتھ کہا گیا ہے کہ مزاحمتی قوتوں کو کوئی روک نہیں سکے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر بھی سامنے آئے ہیں۔ دنیا غزہ میں ظلم روکنے کے لیے ایکشن لے، یہ کہا گیا ہے رجب طیب اردوان کا، جبکہ کینیڈین وزیر اعظم نے بھی اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی ہے۔ عالمی برادری اسرائیلی گھناؤنی فعل کے خلاف یک زبان نظر آ رہی ہے۔ غزہ کے اسپتال پر اسرائیلی حملے کے خلاف مختلف ممالک میں احتجاج بھی کیا جا رہا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اسرائیل کی بربریت ہے اس کی کھلے الفاظ میں مذمت کی جا رہی ہے۔ کچھ برانڈز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے جو اسرائیل کی حمایت کرتے ہیں، اور اس سارے معاملے میں ان کا بزنس جو ہے ان کا شیئر بھی جا رہا ہے۔ تو خیر یہ لوگوں کا رد عمل ہے، یہ نہ صرف عرب ممالک میں بلکہ ویسٹ میں بھی نظر آ رہا ہے۔ امریکہ، کینیڈا میں بھی لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں۔ پاکستان بھی اس سلسلے میں جو کر سکتا ہے وہ کر رہا ہے، یعنی مذمت کر رہا ہے۔ غزہ میں ہسپتال پر حملے کی شدید الفاظ میں ایک بار پھر مذمت کی گئی ہے۔ پاکستان نے ہسپتال کو نشانہ بنانے کو غیر انسانی فعل قرار دیا ہے۔ کہا ہے کہ اسرائیل شہریوں صحت کی سہولیات کو بلا امتیاز نشانہ بنا رہا ہے۔ صدر مملکت کی جانب سے کہا گیا جبکہ دنیا بے گناہ فلسطینیوں پر تشدد کو روکنے کے لیے ہنگامی اقدامات کرے۔ انوار الحق کاکڑ نگران وزیر اعظم کا موقف آیا۔ ادھر آرمی چیف نے بھی کہا ہے کہ مقدس مقامات پر غیر قانونی قبضے کے خاتمے کی حمایت جاری رکھیں گے۔ کل بھی کور کمانڈرز کانفرنس میں مسئلہ فلسطین پر ڈسکشن ہوا، اعلامیے میں بھی اس کا ذکر آیا، اور آج جب یہ ہسپتال والا واقعہ رپورٹ ہوا ہے تو اس کے بعد بھی صدر نے، وزیر اعظم نے، آرمی چیف نے اپنے جو رد عمل ہیں اس میں مذمت کی ہے، اور اس سے زیادہ ہم پتہ نہیں کیا کر سکتے ہیں۔ بالکل ایسی یہ ضرورت تو یہ ہے کہ دعاؤں سے آگے، مذمت سے آگے کچھ ایکشن بھی لیا جائے۔ خیر، فلسطین تباہی کی ایک داستان ہے، غزہ سے ہونی بربریت کا نشان ہے۔ اسرائیلی فضائی حملوں سے لاتعداد عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن چکی ہیں۔ جبالیہ کیمپ میں بھی تباہی کے مناظر ہیں۔ فلسطینی مسلسل ایک کے بعد دوسرا جنازہ اٹھانے لگے ہیں، اور غزہ میں 84,000 حاملہ خواتین بھی ہیں اور وہ اس وقت خطرے میں ہیں۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹس واچ نے سفید فاسفورس استعمال کیے جانے کا بھی انکشاف کیا ہے، جبکہ پینٹاگون نے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی جاری رکھنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو یہ وہ تباہی کی مناظر ہیں جو کہ آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پہ دیکھ سکتے ہیں۔ فلسطین اس وقت تباہ حال ہے، اور یہاں پہ جو لوگ ہیں، زیادہ تر لوگ اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں، اور جو یہاں پہ موجود ہیں ان کے لیے بھی زندگی آسان نہیں ہے۔